ناظرین خبر شامل کرتے ہیں کروڑ پکا سے، جہاں پر انجمن نمبر داران کا آپس میں ہنگامی اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں موجود ہیں کے جی نیوز کے بیورو چیف ضلع لودرا کے ملک محمد ارشاد۔ جی ملک ارشاد، بتائیے گا وہاں کی کیا صورت حال۔ جی اس وقت میں کروڑ پکا میں موجود ہوں، یہاں پر انجمن نمبر داران کروڑ پکا کا ہنگامی اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس کی صدارت ملک فلاح شیر نمبردار تحصیل صدر کروڑ پکا نے کی ہے۔ اجلاس میں درجن مسائل زیر بحث آئے ہیں، یہ کہ محکمہ مال کروڑ پکا نے نمبرداران سے ابھیانہ ریکوری کے بارے میں سختی سے عمل درآمد کرنے کو کہا ہے، جبکہ نمبرداران نے متفقہ قرارداد منظور کر کے وزیر اعلیٰ پنجاب، گورنر پنجاب، محکمہ ریونیو بورڈ لاہور سے دیگر محکموں کی طرح وصولی کے بارے میں بھی نرم رویہ اپنانے کے بارے میں گزارش کی ہے کہ جس طرح بجلی، گیس و دیگر بلوں میں 3 ماہ کا ریلیف دیا گیا ہے، اسی طرح کرونا وائرس کے کنٹرول تک نمبرداروں کی وصولی جمع کرنے میں ریلیف دیا جائے، کیونکہ ملک میں حالیہ بارشوں، طوفانوں اور شدید ژالہ باری سے کسانوں کی فصلیں شدید متاثر ہو گئی ہیں۔ کسان بیچارے بیجاروں مددگار ہیں اور ان کو بھاری نقصان ہوا ہے۔ انہوں نے اپنی جمع پونجی اور بینکوں سے قرض لے کر اپنی قیمتی گھریلو چیزیں بیچ کر فصلوں پر لگا دی ہیں، جو اب فصلیں ہم بہت متاثر اور شدید نقصان میں آ گئی ہیں، اور رہی صحیح کثر بارشوں، ژالہ باری، طوفانوں نے پوری کر دی، جس سے کسانوں کو شدید نقصان اٹھانا پڑا جو پورا بھی نہیں ہو سکتا۔ نمبرداران کا کہنا ہے کہ جو علاقے متاثر ہوئے ہیں ان کو ابھیانہ معاف کیا جائے، اور جو علاقے متاثر نہیں ہوئے ان کو دوسرے محکموں کی طرح 3 ماہ کا ریلیف دیا جائے۔ ابھی تک علاقے میں فصلیں نہیں آئیں اور ہم دفعہ 144 کی پاسداری کرتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار متعدد علاقوں سے آئے نمبرداروں نے کیا۔ جبکہ کرونا وائرس کی روک تھام نہیں ہوتی، اس وقت ریکوری کرنے میں ریلیف دیا جائے۔ ملک محمد ارشاد فیض، کے جی نیوز، بیورو چیف، ڈسٹرکٹ لودھراں۔